بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. دو ایشوز کے اوپر بات کروں گا. ایک تو جو بلوچستان میں ابھی بالکل جو تازہ دہشت گردی کے ملٹیپل ایک سے زیادہ واقعات ہوئے, اور اس میں خاص طور کے اوپر جس درندگی کا اور جس مطلب ہے کہ صفاقی کا جو مظاہرہ کیا گیا موسیٰ خیل میں, اور وہاں پہ جس طرح کے گاڑیوں اور بسوں اور ٹرکوں میں سے شناختی کارڈ دیکھ دیکھ کر اتار کر جس طرح سے 23 لوگوں کو مطلب ہے کہ ان کو قتل کیا گیا اور جس درندگی کے ساتھ قتل کیا گیا, اور یہ چونکہ واقعات بار بار ہو رہے ہیں, اور پھر یہ انسیڈنٹ ہوا, اس کے علاوہ کلات میں بھی وہاں پہ پولیس اور لیویز وہاں پہ بھی ان کے اوپر ایک حملہ ہوا اور تقریباً وہاں بھی 10 لوگ جہاں بھاگ ہو گئے, اور اوور آل یعنی کہ کس قسم کے حالات ہیں. اور پھر یہاں پہ جب بلوچستان میں ہم ان حالات کی بات کرتے ہیں اور اس قسم کی درندگی کی بات کرتے ہیں, جو کہ درندگی کا واقعہ پہلا نہیں ہے, اس سے پہلے بھی اسی طرح شناختی کارڈ سے بسوں سے گاڑیوں سے ٹرکوں سے شناختی کارڈ دیکھ دیکھ کر اتار کے مطلب ہے کہ سینکڑوں لوگوں کو شہید کیا جا چکا آلریڈی. اس کے اوپر یہ ہے کہ جی بلوچ یکجہتی کمیٹی جو کہ بلوچستان میں ڈفرینٹ جگہوں کے اوپر جنہوں نے مظاہرے کیے ابھی ریسنٹلی, اور جو کہ مسنگ پرسنس کے حقوق کے لیے بات کرتے ہیں اور جس کے لیے پورا پاکستان میں سے بات کرتا ہے, ہر کوئی مسنگ پرسنس کی بات کرتا ہے, تو وہ بلوچ یکجہتی کمیٹی اس مسئلے کے اوپر کیوں نہیں, ان مسائل کے اوپر کیوں نہیں بات کرتی؟ جو ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہیں جو کہ ایک لانگ مارچ اسلام آباد بھی لے کے آئی تھیں, وہ ان معاملات میں کیوں نہیں بات کرتی؟ جو ظلم جس طرح بلوچ دہشت گرد کر رہے ہیں, اس طرح کا ظلم جو کر رہے ہیں, اتنی زیادتی کر رہے ہیں, تو اس کے اوپر وہ کیوں بات نہیں کر رہی؟ ایک تو یہ ایشو ہے جس کے اوپر میں بات کروں گا, اور دوسرا ایشو ہے ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے میں کرکٹ کے اوپر بات کروں گا. کرکٹ کا میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن ڈیفینیٹلی جس طرح پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے جو حالات ہیں, جس طرح پچھلے کچھ سالوں سے جس طرح پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس ہر لحاظ سے جو گرتی جا رہی ہے, اور اب بنگلہ دیش میں بنگلہ دیش کے خلاف پنڈی ٹیسٹ میں یہ ٹیسٹ میچ بھی ہار گئے, بنگلہ دیش نے پہلی دفعہ پاکستان کو پاکستان میں ہرایا, تو یہ وہ چیزیں ہیں, یہ جو ڈکلائن ہے پاکستان کی کرکٹ کا یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا, اور اس حوالے سے میں بات کروں گا. اور اس میں چونکہ مایوسی ہے, ہر شخص مایوس ہے کرکٹ سے, بلکہ نفرت سی اسی ہونے لگی ہے کہ کس قسم کی ہماری کرکٹ کی ٹیم ہے کہ یہ بالکل پرفارمنس کا نام نہیں لیتی, اور انہوں نے بار بار پاکستان کو شرمندہ کیا, پاکستانیوں کو شرمندہ کیا. آپ ورلڈ کپ دیکھ لیں, آپ ڈفرینٹ ٹورنامنٹس دیکھ لیں, آپ اس طرح کے جو مختلف ٹیموں کے ساتھ جس طریقے سے پاکستان کرکٹ ٹیم کی جو پرفارمنس ہے, تو اس لحاظ سے جب آپ یہ بات کرتے ہیں تو محسن نقوی صاحب کی بات کہ کیا محسن نقوی صاحب کو اب ان کے لیے جائز ہے کہ وہ اب یہ کنٹینیو کریں ایز پی سی بی چیئرمین, ان کو پی سی بی چیئرمین کا عہدہ کیا نہیں چھوڑنا چاہیے؟ بلکہ ایک طرف تو آپ کرکٹ کا حال دیکھیں, اور دوسری طرف جو لا اینڈ آرڈر کے پاکستان کے حالات ہیں وہ بھی بہت خراب ہیں, اور وہاں پہ بھی انٹیریئر منسٹر بھی ہیں اور وہ پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں, نہ وہ کام ٹھیک ہو رہا ہے نہ یہ کام ٹھیک ہو رہا ہے, لیکن چونکہ ظاہر ہے ویل کنیکٹڈ ہیں لیکن چل رہے ہیں, اور یہ کرکٹ کا اسی طرح اگر حالات چلتے رہے پاکستان کی کرکٹ کے حالات تو آگے کیا کچھ ہوگا. اور پھر یہ کہ جی کرکٹ ٹیم کے لحاظ سے بابر اعظم کو بار بار ٹرائی کیا گیا, اسی طریقے سے شان مسعود آپ ان کی پرفارمنس دیکھ لیں, اور پھر جو آفریدی ہیں ان کو آپ دیکھ لیں کہ ان کی جس قسم کی بھی پر ان کو بھی ون ڈے کا چونکہ کچھ عرصے کے لیے ون ڈے اور ٹی ٹوینٹی کے لیے کپتان بنایا گیا, لیکن ان کی بھی پرفارمنس کوئی اچھی نہیں رہی, تو کیا محمد رضوان جیسے شخص کو نہیں بنایا جا سکتا کپتان جن کی اپنی پرفارمنس بھی بہتر ہے؟ لیکن اوور آل ایکچولی ہمیں کرکٹ کے جو افیئرز ہیں ان کو ہمیں اوور آل کرنے کی ضرورت ہے, ایک میجر سرجری کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے لازم یہ ہے کہ محسن نقوی جو ہیں ان کا کم از کم نہیں بنتا جائز کہ جی انہوں نے ان کا کرکٹ سے کیا تعلق ہے, آپ نے ان کو کرکٹ کا چیئرمین لگا دیا جب چیف منسٹر پنجاب تھے, جب انہوں نے کیئر ٹیکر تو انہوں کو جب وہاں سے ان کا ٹینیور ختم ہونا تھا تو ان کو آپ نے پی سی بی چیئرمین لگا دیا, اور ساتھ میں اب انٹیریئر منسٹر بھی لگا دیا. سو یہ سارے کام کرکٹ بے شک ہو, اس کی ایک اپنی الگ اس کی اہمیت ہے, اس کی نوعیت ہے, یہ الگ توجہ مانگتا ہے, اور جبکہ انٹیریئر منسٹر کے حوالے سے لا اینڈ آرڈر کے جو حالات ہیں وہاں پہ ایک الگ توجہ چاہیے.
تو محسن نقوی صاحب سے میرا خیال ہے کہ بہتر یہ ہوگا کہ محسن نقوی صاحب کو کم از کم پی سی بی سے تو ہٹایا جائے, اور پھر اگر وہ ایز انٹریم منسٹر کنٹینیو کرتے ہیں تو اس کے اوپر بھی ان کی پرفارمنس کو بھی جج کیا جانا چاہیے. یہی نہیں کہ جی چونکہ وہ ویل کنیکٹڈ ہیں تو اس لیے ان کو جو بھی عہدہ وہ چاہیں اور وہ آپ ان کو عہدہ دے دیں, اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اچھا اب یہ ہے کہ جی جو میرا اصل موضوع تھا اس کے اوپر میں بات کروں گا. تو آپ دیکھیں کہ پچھلے ایک دو دن میں کیا ہوا کہ موسیٰ ہل میں جو ہے وہ 23 افراد کو بڑی بے دردی کے ساتھ ان کو قتل کر دیا گیا, اور وہ اس طرح سے ہوا کہ جی وہاں پہ جو لوگ ٹرکوں کو یعنی کہ روڈ بلاکس کی گئی ملٹیپل پلیسز میں, وہاں پہ روڈ بلاک کر کے ٹرکوں کے اور بسوں کے جو مسافر تھے ان میں سے لوگوں کے شناختی کارڈ دیکھ دیکھ کر وہاں سے ان کو نیچے اتارا گیا, اور پھر ان کی شناخت کی بنیاد کے اوپر ان کا ایک خاص علاقے سے تعلق کی بنیاد کے اوپر ان سب کو بڑے بہیمانہ طریقے سے مطلب ہے کہ قتل کر دیا گیا. اور یہ جو قتل کیے گئے لوگ وہ 23 ان کی تعداد ہے. اچھا اس کے علاوہ جو بسیں اور گاڑیوں واڑیوں ان کو آگ بھی لگائی گئی, یہ سب کچھ ہوا. اب یہ دیکھیں کہ یہ کتنی بڑی مطلب ہے کہ اگر آپ اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں, یہ ظاہر ہے بی ایل اے یا جو بلوچ سیپریٹسٹ ہیں یا بلوچ ٹیررسٹ ہیں انہیں ایک طرف سے اقدام کیا گیا, اور یہ چونکہ پہلے بھی اس طرح کرتے رہے ہیں, تو اب یہ اپنا رائٹ لینے کے لیے یا اگر آپ اپنے حقوق کی جنگ کی بات کرتے ہیں تو یہ کیا طریقہ کہ آپ بالکل انوسنٹ معصوم لوگوں کو آپ نشانہ بنا رہے ہیں. اور یہ جو چیز ہے اس کے اوپر جو سب سے اہم بات ہے, ایک تو یہ کہ اوور آل ایک اسٹریٹجی بنانے کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو, فیڈرل گورنمنٹ کو, پروونشل گورنمنٹ کو, جتنی بھی لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں, فوج ہے, وہ یہ اسٹریٹجی بنانے کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے ایک تو یہ کہ جی آپ اپنے آپ کو ایکوپ کریں جو ہے لیٹسٹ ایکوپمنٹ کے لحاظ سے کہ جس طریقے سے مانیٹر کیا جا سکے جتنی بھی یہ جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس طرح کے جو سنسان علاقوں میں وہ جا کے اس طرح سے گاڑیاں روک کے اور وہ قتل و غارت کرتے ہیں. ایک تو یہ کہ جی اپنا جو اس وقت جو اسٹریٹجی ہے جس طرح سے جو کچھ کیا جا رہا ہے اس میں کیا خامیاں ہیں, ان خامیوں کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے, اور اس کے لیے جتنا پیسہ بھی لگایا جائے وہ پیسہ لگایا جانا چاہیے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, فیڈرل گورنمنٹ کی بھی, یہ صوبائی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے, بیکاز اس طرح سے معصوم لوگوں کے کو جو اگر قتل و غارت کی جاتی ہے تو اس کی اجازت کسی طور کے اوپر نہیں دی جانی چاہیے, اور پھر جو لوگ کر رہے ہیں ان کو نشان عبرت بنایا جانا چاہیے. اچھا یہاں پہ جب ہم حکومت کی ریسپانسبلٹی کی بات کرتے ہیں, ہم صوبائی حکومت کی ریسپانسبلٹی کی بات کرتے ہیں, تو وہاں پہ ایک ویسے میں سوچتا ہوں کہ جب دیکھیں اتنے واقعات ہوتے ہیں مسنگ پرسنز کے اوپر, میں آپ کو بتا دوں کہ درجنوں نہیں سینکڑوں پروگرام ہمارے مین ٹاک شوز میں ہوتے ہیں, لوگ بات کرتے ہیں, اور ہر پولیٹیکل پارٹی جو ہمارے انالسٹ ہیں, صحافی ہیں, مختلف لوگ یعنی کہ اور ہیومن رائٹس کے لوگ, ہر مختلف مطلب کہ طبقات کے لوگ جو ہیں مسنگ پرسنز کے متعلق بات کرتے ہیں. ججز آپ دیکھیں بار بار ٹیک اپ کرتے ہیں ان ایشوز کو, اور وہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی مسنگ پرسنز کا مسئلہ حل ہونا چاہیے, حل ہونا چاہیے, اور اس میں یہ سب بات کرتے ہیں. لیکن یہ جو واقعہ ہوا موسیٰ ہل کا, اس طرح پہلے بھی ظاہر بسوں سے اتار کے, ٹرکوں سے اتار کے وہاں پہ ان لوگوں کو شناختی کارڈ دیکھ کے تو ان کو پہلے بھی شہید کیا جاتا رہا, اور اس طرح کے بہت سے واقعات جیسے میں کہہ رہا ہوں بہت سے واقعات ہو چکے آلریڈی, اور شاید سینکڑوں لوگ اس طرح کے اس میں معصوم انوسنٹ معصوم لوگ ان کو مارا گیا. اچھا کہیں مزدور کوئی کام کر رہے ہیں وہ بیچارے کہیں کسی گھر ور میں وہاں پہ بلوچستان کے کسی علاقے میں فرض کریں وہ اگر رہ رہے ہیں وہاں پہ جا کے ان کو قتل کر دیا جاتا ہے, اور اسی طریقے سے مختلف جو واقعات بہت ہوئے مطلب ہے کہ پچھلے گزشتہ 2-3 سالوں میں. اب یہ ہے کہ جب یہ واقعات اتنے تواتر سے ہو رہے ہیں تو اس کے اوپر اسی لحاظ سے جس طرح مسنگ پرسنز کا مسئلہ ہے تو اسی طرح سے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر فوکس کیوں نہیں ہوتا. پھر یہ کہ جی اب ظاہر ہے بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے, ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہیں اور بھی بلوچ ایکٹیوسٹ ہیں بہت سارے, اب یہ ہے کہ جی اور پھر بہت سے بلوچ نواب بھی ہیں, صدار بھی ہیں سب, تو ان کی طرف سے ان واقعات کی مذمت کیوں نہیں کی جاتی. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی مسنگ پرسنز یا کوئی مسنگ پرسن جس کو ایکسٹراجوڈیشل کلنگ اس کی ہوگی اس کی مذمت کی جاتی ہے,
تو اس قسم کے واقعات کی مذمت کیوں نہیں کی جاتی ہے؟ تو یہ ایک چیز ہے جس کے اوپر ظاہر ہے ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہو گئے اور پھر جو بلوچ یکجہتی کمیٹی جو ہے جنہوں نے بھی بہت بڑے بڑے دھرنے دیے ان کو بھی یہ بات کرنی چاہیے، اور وہ اگر یہ بات نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ جو یہ ساری جو دہشت گردی ہو رہی ہے، جو بلوچ ٹیررسٹ کی طرف سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے اور جس کے ٹارگیٹ انوسنٹ لوگ ہیں، جس طرح کہ میں موسیٰ ہل کی بات کر رہا ہوں، تو یہ ہے کہ جو انوسنٹ ان کے جو جن لوگوں کو مارا جا رہا ہے، تو اس میں مطلب ہے کہ پھر آپ اس کو کیا جسٹیفائیڈ سمجھتے ہیں اگر آپ نہیں بات کر رہے؟ اس لحاظ سے دیکھیں کہ ایسا نہیں کہ وہی والی بات کہ بلوچ کہا جاتا ہے کہ فیو تھاؤزنڈس ہیں جو کہ انسرجنٹس ہیں یا جو کہ دہشت گردی کے اوپر اترے ہوئے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی تعداد بلوچوں کی تو وہ ہے کہ جو ظاہر ہے اس چیز کو نہیں پسند کرتی اور وہ اس چیز کو نہیں مانتے، ان کو بھی اس مسئلے کے اوپر بات کرنی چاہیے۔ جو بلوچ، جو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں، جو بلوچ نواب ہیں، جو بلوچ سردار ہیں، جو وہاں کے بڑے بڑے ٹرائبز کو جو لیڈ کرتے ہیں، ان لوگوں کو اس مسئلے کے اوپر بات کرنا چاہیے، بیکاز یہ ظلم جو ہے نا، ظلم کسی بھی قسم کا ہو، اس ظلم کو رکنا چاہیے۔ اور باقی ظاہر ہے حکومت آپ کو بتایا کہ بارہا بار بار بلوچ انسرجنٹس کے بارے میں، ان جو پہاڑوں پہ لوگ جو ہیں ان کے اوپر، تو بار بار ان کو یہ بھی کہہ چکے جی آپ آ کے بات چیت کریں اور ود ان دا پیرامیٹرز آف کانسٹیٹیوشنل لا آپ ہتھیار چھوڑ کے آپ بات کریں ہم سے، ہم آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ دہشت گردی انفارچونیٹلی ایسی ہے کہ وہ بڑھتی جا رہی ہے، اس میں ظاہر ہے انڈیا بھی اس قسم کے دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں، اور انڈین کنیکشنز اس طرح کے جو لوگ ہیں جو بلوچ سیپریٹسٹ ہیں اور ان کے کچھ جو ٹیررسٹ تنظیموں کے جو کچھ اہم لوگ ہیں جو کہ اس ٹیررزم کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کے انڈیا سے کنیکشنز نون ہیں، ویل نون ہیں۔ تو یہ ایشو تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف موسیٰ ہل میں بلکہ کلات میں پولیس اور لیویز کے اوپر فائرنگ ہوئی، اور وہاں پہ بھی تقریباً کوئی 10 لوگ جاں بحق ہوئے، اور تقریباً کہا یہ جا رہا ہے کوئی 3-4 جگہوں کے اوپر کل جو ہے ایک دو دن میں انہوں نے مختلف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کیں، اور کسی جگہ پہ ظاہر ہے لا انفورسنگ ایجنسیز نے ان کو انگیج بھی کیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی 8-10 دہشت گرد جو ہیں ان کو ہلاک بھی کیا گیا۔ لیکن یہ وہ ایشو ہے جس کے اوپر اگر مطلب کہ مختلف جو طبقات ہیں اور حکومت کے اوپر خاص طور پہ میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اوور آل ہماری اپنی جو اس وقت گورنمنٹ، لا انفورسنگ ایجنسی، صوبائی حکومت، فیڈرل گورنمنٹ، ان کی جو اسٹریٹجی ہے، کہاں پہ خامی ہے، کیوں افیکٹو نہیں ہو رہی، کس چیز کی کمی ہے، ان کمیوں کو کیسے پورا کیا جائے تاکہ یہ جو واقعات ہیں یہ واقعات دوبارہ تاکہ یہ نہ ہوں، اور جو دہشت گردی وہاں پہ ہے اس کو صحیح معنوں میں اس کو کچلا جا سکے، جس کے لیے نیگوسیشن بھی کی جا سکتے ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی شخص بندوق اٹھاتا ہے تو اس شخص کو جو ہے وہ سخت جواب دیا جانا چاہیے، اور ان لوگوں کو ڈیفینیٹلی ٹارگیٹ کیا جانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، جزاک اللہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔